بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ناظرین، کیسے ہیں آپ؟ امید کرتی ہوں آپ بالکل ٹھیک ٹھاک خیریت سے ہوں گے. پلیز ناظرین، میری حوصلہ افزائی کے لیے میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور میری ویڈیوز کو دوسروں تک ضرور شیئر کر دیا کریں. میرے چینل کا نام ہے حسینہ بیوٹی ٹپس اور میں ہوں ڈاکٹر مانور، جو آپ کے لیے بہت ہی اچھے سے ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں. امید ہے کہ آپ کو میرا یہ ٹاپک ضرور پسند آئے گا. تو چلتے ہیں آج کے ٹاپک کی طرف. ناظرین، امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی. آپ کو میری ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. جانے سے پہلے آپ سے صرف اتنا کہنا چاہوں گی، میری ویڈیو کو دوسروں تک ضرور شیئر کر دیا کریں. اور وہ لوگ جنہوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، سب سے پہلے سبسکرائب کے بٹن پر کلک کریں، جو ریڈ والا بٹن ہے اس پہ سب سے پہلے آپ کلک کریں، تاکہ آپ کو میری ہر ویڈیو دیکھنے کا موقع مل سکے اور میری جو بھی نئی ویڈیو آتی ہیں آپ تک پہنچ جائیں. تو تھینک یو، اللہ حافظ. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اور وہ بھی آپ کے پسند کے ٹاپک کے ساتھ.